बिल्कुल काबिल होगी। हाँ, सब कुछ पढ़ लिखी। लाल बत्ती जल रही है तो क्या हुआ, हमेशा जलती रहती है। बाय द वे, तुमने अपना नाम तो बताया नहीं। आपने पूछा ही कब? अब तुम मुझसे भी झूठ बोलने लगी हो। वैसे देखने से तो लगता है कि पाकिस्तान में बेइंतहा ड्रामे, फिल्में और सीरियल बनते हैं, तो फिर इनमें से कोई भी नेटफ्लिक्स के लिए क्यों नहीं बनता? मेरा नाम आलिया नाज़की है और आप सरबीन देख रहे हैं, वो प्रोग्राम जिसमें हम उन कहानियों को समझने की कोशिश करते हैं जो आपके लिए अहम है। नेटफ्लिक्स आजकल दुनिया भर से कंटेंट बनवा रहा है, साउथ कोरियन स्क्विड गेम से लेकर इंडियन सेक्रेड गेम्स तक। आपने देखे न भी हो, नाम जरूर सुना होगा। तो फिर इन गेम्स से पाकिस्तान बाहर क्यों है? आज की जनरेशन से लेकर हमारे बुजुर्ग तक हर कोई नेटफ्लिक्स यूज़ कर रहा है, फॉर कार्टून्स, फॉर मूवीज़, फॉर सीरीज़। सो हमारे पाकिस्तानी ड्रामे इतने खूबसूरत हैं कि उनको वहाँ पर होना चाहिए। ड्रामा सीरियल वो होता है जिसमें अगर स्पेशली बात की जाए तुर्किश जो सीज़न चल रहा है, स्पेशली तारीख़ पे, हाँ बात करो आप हमारे इस्लामी तारीख़ की बात करो। अगर दूसरे कंट्री के लोग हैं, जैसे उनके ड्रामे हम डब हुए हुए देख रहे होते हैं, तो ऐसे हमारे भी दूसरी जगहों पे देखे जा सकते हैं। और मेजॉरिटी है जो पाकिस्तानी लोग हैं या कोई और भी है अगर दूसरे कंट्रीज़ में रह रहे हैं तो वो देखते हैं पाकिस्तानी ड्रामे। पाकिस्तानी ड्रामों का वो मेयार है कि वो नेटफ्लिक्स पे चले। हमारे पाकिस्तानी ड्रामास तो इंडिया, आपको पता है, मुख्तलिफ ममालिक में देखे जाते हैं, इवन हमारे इंडिया के लोग काफ़ी पसंद करते हैं। कंट्रीज़ के दूसरी चीज़ें प्ले हो सकती हैं नेटफ्लिक्स पे, तो पाकिस्तान से रिलेटेड, मीडिया से रिलेटेड मटेरियल क्यों नहीं होता? नेटफ्लिक्स के ऊपर पाकिस्तानी ड्रामे नहीं आते, हम इस ऐप को यूज़ इसीलिए नहीं करते। वैसे आपको वो दौर याद है जब धूप किनारे, तन्हाइयाँ और अनकही जैसे ड्रामे बनते थे? I'm sorry, यहाँ कोई सना नहीं सर, मैं हूँ सना। पाकिस्तानी टेलीविज़न के इब्तिदाई 3 अशरों में कई ऐसे ड्रामे प्रोड्यूस हुए जो पाकिस्तान के अलावा इंडिया समेत कई दूसरे मुल्कों में भी पॉपुलर हुए। नहीं पुत्र ना, दिल छोटा ना कर। कहते हैं कि जब वारिस ऑन एयर होता तो पाकिस्तान की सड़कें वीरान हो जाती थीं। वजह पावरफुल कंटेंट और आला मयार। हाथ संभाले। फिर प्राइवेट चैनल्स भी आ गए, प्रोडक्शन ज़्यादा और मयार कम होने लगा। रेटिंग की दौड़ ने भेड़चाल को जन्म दिया। अलबत्ता सिनेमाटोग्राफी और एडिटिंग के लिहाज से नए ड्रामे पुरानों के मुकाबले में कहीं बेहतर हैं। जब मैंने तुम्हें मना किया था तो तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई जाने की? मगर मकबूलियत अब भी उन्हीं ड्रामों को मिलती है जिनकी कहानी जानदार हो। तो इस वक्त जो कंटेंट बन रहा है, क्या उसमें वो जान है? सैकड़ों चैनल हैं, उन पे 3-3 ड्रामे चाहिए हफ्ते के लिए, तो आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि क्या मेयार होगा, क्या हैसियत होगी, कौन से अदाकार कहाँ से आएंगे। आप चैनल स्विच करें बैठ के तो लगता है वही ड्रामा चल रहा है। अब ये पाकिस्तानी ड्रामों का मेयार कैसे बेहतर हो सकता है, इसके लिए पहले तो पाकिस्तान का मेयार सही होना चाहिए। जो मुल्क का हाल होता है वही वहाँ जो कुछ हो रहा होता है उसका भी वही हाल होता है। बाज़े ड्रामे वाकई अच्छे बन रहे हैं, लोग पागलों की तरह देखते हैं और ज़्यादातर मर्द देख रहे हैं इनको। पहले तो औरतें देखती थी ड्रामे पाकिस्तानी, अब मर्द देख रहे हैं क्योंकि लड़कियाँ बहुत खूबसूरत आ गई हैं, बाजी तो बहुत अच्छा कर रही हैं, बहुत अच्छी एक्ट्रेस है, लड़के भी अच्छा है, प्रोड्यूसर बहुत अच्छे हैं, डायरेक्टर अच्छा काम कर रहे हैं। स्क्रिप्ट चाहिए, स्क्रिप्ट नहीं मिल रहा है। आजकल के दौर के नए आर्टिस्ट्स को अब भी उम्मीद है? आर्टिस्ट के लिए वेब सीरीज़ में थोड़ा ज़्यादा लीवे होता है, क्रिएटिविटी को आप एक्सप्लोर कर सकते हैं, थोड़े टैबू सब्जेक्ट्स पे बात कर सकते हैं जो आप शायद नेशनल टेलीविज़न के नैरेटिव्स में इतना नहीं उसको हाईलाइट कर सकते। टेलीविज़न ड्रामों में हम बहुत शुगर कोटेड चीज़ों को लेके बात करते हैं। इंडिया हैज़ बिन very intelligent when they have placed their people in the different regions of the world. पाकिस्तान में हम बहुत देर से समझे हैं इस बात को कि प्लेसमेंट ऑफ पाकिस्तानी पीपल इन डिफरेंट एंटरटेनमेंट ग्लोबली जो बिज़नेस है उसमें अगर होता तो वो बहुत अच्छा होता, लेकिन अब भी ज़्यादा देर नहीं हुई है
آئی تھنک ہمارے لوگوں کو صحیح جگہوں پہ پلیس ہونے کی ضرورت ہے. پاکستان میں بہت زیادہ اچھا کام ہو رہا ہے, اور اگر آپ دیکھیں تو یہ جتنے بھی ویب کے ہمارے سیریز ہیں, اٹس آل اے پاکستانی پروڈکشن. رائٹر پاکستانی ہیں, ایکٹرز پاکستانی ہیں, ڈائریکٹرز پاکستانی ہیں, جو بھی اس میں آرٹ, گرافکس, میوزکس, جو بھی آرٹسٹ ہے وہ سب پاکستانی ہیں. تو کیوں نہیں ہم اپنے اس کریٹو کلٹ کو لے کے کہیں بھی جا سکتے ہیں. لیکن اگر پروڈکشن پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو کس طرح کے چیلنجز ہیں؟ ہو سکتا ہے وہ شاید ہمارے چینلز پہ پروگرام دیکھ کے وہ یہ سمجھتے ہوں کہ ہم بہت بولڈ پروگرام نہیں کر سکتے, اور یہاں پہ کچھ پابندیاں ہیں ہمارے پاس. اگر وہ پابندیاں نہ ہوں تو میں سمجھتی ہوں نیٹ فلکس پہ جو پروگرامز چل رہے ہیں ان سے کئی گنا اچھے اگر نہ بھی ہوں تو ان کا مقابلہ تو کر ہی سکتے ہیں. کیا نام رکھا تو نے اس کا؟ پریزاد. آپ اب آج کل کا ہی بات لے لیں کہ جیسے پریزاد چل رہا ہے, دوسرا ہم کہاں کے سچے ہیں, یا آخر کب تک, یا اگر پہلے کے بھی دیکھیں ہم سفر ہے, زندگی گلزار ہے. یہ وہ ڈرامے ہیں جو انڈیا میں بھی جب چلے تو لوگوں نے اس کو بہت اپریشیٹ کیا تھا. آپ کے سوا میرا کوئی اور نہیں, کوئی رشتہ نہیں, کوئی اپنا نہیں. پیمرا ڈیفینیٹلی اس کے جو کچھ رولز یا کچھ ہیں, وہ پابندیاں جو ہم پہ لگتی ہیں, اس میں بہت سی چیزیں ہم کر نہیں سکتے. تیرے نال پیار جب میں نے اڈاری کیا تو اڈاری چائلڈ ابیوز پہ تھا, جس کو پوری مطلب دنیا میں سراہا گیا, لیکن مجھے پیمرا سے لیٹر ملا. اب مجھے یہ بتایا جائے کہ مقابلہ ہم کرتے ہیں کہ ارطغرل, یا پھر ہم انڈیا کا ڈرامہ, یا ہم کہتے ہیں کہ نیٹ فلکس پہ یہ چل رہا ہے, تو پھر جب ہمیں وہ آزادی نہیں ہوگی تو کیسے ہوگا؟ اب بات پاکستانی ڈراموں کی ہو اور پاکستانی ٹویٹر خاموش رہے؟ امپاسبل. رے نے لکھا کہ اگر پاکستان کی مقبول ڈرامہ سیریز کو ڈیجیٹائز کر کے امیزون اور نیٹ فلکس تک پہنچا دیا جائے تو اس سے فائدہ بھی ہوگا اور ہمارا کلچر دنیا بھر میں پھیلے گا بھی. ایک اور ٹویٹر صارف نے لکھا کہ پاکستانی پہلے کہا کرتے تھے کہ جہاں تک فلموں کا سوال ہے بالی ووڈ بہتر صحیح, لیکن پاکستانی ڈرامے انڈین ڈراموں سے بہتر ہیں. مجھے نہیں لگتا اب ایسا ہے. رضوان تاج نے لکھا کہ میں اپنے بچوں کو پاکستانی کلچر سے قریب رکھنے کے لیے انہیں پاکستانی ڈرامے دکھانا چاہتا ہوں, لیکن ہر ڈرامے میں وہی گھسی پٹی شادی افیئر والی کہانیاں مجھے ایسا کرنے نہیں دیتی. اور رخسار لکھتی ہیں پاکستانی ڈرامے 2 خواتین 1 مرد, 2 مرد 1 عورت, وہی ٹپیکل ذہنیت. پاکستان میں اتنی کہانیاں ہیں لیکن ٹی وی پر وہی بکواس. تو آج کل ڈراموں میں جو بنایا جا رہا ہے اس کا مسئلہ کیا ہے؟ جو ہم 80-90s کے ڈراماز دیکھتے تھے وہ ڈرامہ ہوتے تھے اور وہ بڑے شوق سے بھی دیکھے جاتے تھے. جب وہ ڈراماز چلتے تھے تو سڑکوں پہ کہتے تھے سناٹا, اور ہم بھی اس ٹائم میں وہ ڈرامے دیکھتے رہے. ہمارے جو نیو ڈرامے ہیں اس میں تھوڑا سا کلچر تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے, بہرحال پھر بھی اچھے ڈرامے ہیں. کمپیریٹیولی ہمارے جو فلمی انڈسٹری ہے اس سے ڈرامے بہتر ہے اور اس میں ایک اچھا خاصا ہمیں ایک میسج ملتا ہے. پاکستانی ڈراموں میں کوئی ٹویسٹ وغیرہ نہیں ہے, کانٹیکس وغیرہ بالکل فضول ہیں ان کے. اس میں ایک ہی چیز کو بار بار دہرایا جاتا ہے, ساس کی چالاکیاں, بہو کی چالاکیاں, شوہر سے چھپا ہوتا ہے, اینڈ میں وہ راز کھولتا ہے اور ڈرامہ ختم. کچھ چینج نہیں, کچھ سیکھنے کو نہیں ملتا. وہی سب کچھ ہے جو ایک چینل پہ ہے وہی دوسرے چینل پہ ہے, وہی لڑائیاں, وہی جھگڑے. ساس بہو کو یہ کہہ رہی ہے, بہو ساس کو یہ کر رہی ہے, وہ طلاق کے ہفتہ پہ بات چل رہی ہے. اسپیشلی جو لعنت ہے ہمارے معاشرے میں اسپیشل طلاق پہ, سارے ڈراماز کے سیزن لے دے کے سارے اس پہ آ رہی ہوتی ہے, معشوقہ. کیا آپ پاکستانی ڈرامے دیکھتے ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں بتائیں. اور اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آ رہا ہے تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پر کلک کریں اور پروگرام کا لنک اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. تو مسئلہ صرف کانٹینٹ کا ہے یا پھر اور وجوہات بھی ہیں؟ بائی اینڈ لارج اگر آپ پاکستانی ڈراماز دیکھیں, اگر آپ ٹی وی اٹھائیں یا پاکستانی فلمز دیکھیں
اور آپ کوئی بھی نیٹ فلکس پروڈکشن اٹھا کے دیکھ لیں, آپ کو ڈفرینس صاف نظر آئے گا. اور وہ ڈفرینس صرف اسٹوری لائن اور نیریٹو کا نہیں ہے, لیکن ٹیکنیکل ڈفرینس بہت ہے ان ٹرمز آف دی آڈیو پروڈکشن. یہ جو ویڈیو پروڈکشن ہے ان کی, اس میں بہت صاف آپ کو یہ ڈفرینس نظر آئے گا. نیٹ فلکس کی جو سبسکرائبر بیس ہے وہ 180 ملین ہے, اور پاکستان کی جو سبسکرائبرس ہیں وہ صرف 1 لاکھ ہے. تو ہم ان کے لیے ایک بہت بڑی مارکیٹ نہیں ہے. دوسرا یہ کہ ان ٹرمز آف اسمارٹ فون پینیٹریشن اور آپ کی جو براڈ بینڈ پینیٹریشن ہے, پاکستان جو ہے اس پورے ایشیا پیسیفک ریجن میں باٹم 2 میں آتا ہے. خیر میری عمر تو اتنی ہے کہ مجھے چاند گرہن اور الفا براوو چارلی جیسے ڈرامے یاد ہیں, اور سچ بات تو یہ ہے کہ آج بھی پاکستان میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں, چاہے وہ رائٹرز ہوں, اداکار ہوں یا پھر پروڈکشن ٹیمز. کہا یہ جاتا ہے کہ وہی چیز بنائی جاتی ہے جو لوگ دیکھنا چاہتے ہیں, لیکن اصل بات تو یہ ہے کہ لوگ آج بھی اچھی کہانیوں اور کانٹینٹ کو اسی طرح سراہتے ہیں جیسے پہلے. اور اگر پاکستانی کانٹینٹ کو نیٹ فلکس جیسے انٹرنیشنل اسٹریمنگ پلیٹ فارمز پر اپنی جگہ بنانی ہے تو ریگریسو ساس بہو شادی افیئر کے فارمولے سے ذرا آگے دیکھنا ہوگا.